रहीम अस्सलाम वालेकुम। डिजिटल तबसरा पे खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे एक ऐसी चीज़ पे जिसका होना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है और जो हमारे मुल्क की आइंदा आने वाली जब तक क़यामत हमारा मुल्क कायम है उसके लिए उस चीज़ का अच्छा होना, ठीक होना, बेहतर होना बहुत ज़रूरी है। ख़बर ये है कि 2021 से प्राइमरी की सतह तक यकसा निज़ाम तालीम होगा। यानी मेरे कहने का मकसद है कि पूरे मुल्क में जितना भी प्राइमरी सिस्टम होगा वो प्राइमरी सिस्टम पहली क्लास से लेकर 5वीं तक जितने भी तलबा और तालबात होंगे उनको यकसा किताबें दी जाएंगी, एक ही तरह की वो किताबें पढ़ेंगे, एक ही तरह की उनकी हर चीज़ होगी। अभी जो इस खबर से पहले हमारे निज़ाम क्या चल रहा है, हमारे मुल्क में चल रहे हैं कई तरह के तालीमी तदरीसी निज़ाम, जिसको आप कह सकते हैं कि एक निज़ाम है मदरसा का, एक निज़ाम है सरकारी स्कूल्स का, एक निज़ाम है प्राइवेट स्कूल का। ये जो तीन निज़ाम है, इन तीन निज़ामों ने हमारे नौजवान बच्चों को, बच्चियों को, प्राइमरी क्लास के बच्चों को, मिडिल क्लास के लड़के लड़कियों को और हाई क्लास के लड़के लड़कियों को, फिर उससे आगे आप चले जाएं, ये तीन मुख्तलिफ निज़ामों ने हमारे मुआशरे को तबाह बर्बाद करके रख दिया। कैसे? इसके असरात कैसे पड़ते हैं कि अगर एक ही मोहल्ले में, एक ही गली में रहने वाले तीन बच्चे, वो तीनों पढ़ते बज़ाहिर क्लास चहारम में हैं, लेकिन वो क्लास चहारम में एक स्कूल में पढ़ रहा है सरकारी में, एक इंग्लिश स्कूल में पढ़ रहा है और एक इंग्लिश स्कूल की ही दो कैटेगरीज हैं उनमें पढ़ रहा है कि एक स्कूल है वहाँ पे चारम क्लास की फ़ीस होगी 2000, उसका तालीमी निज़ाम, उसका तालीमी निसाब, उसका सब कुछ और होगा, और जो चारम क्लास की 20,000 रुपया फ़ीस लेता है उसकी तालीम का निज़ाम, उसकी तदरीसी अमल, उसकी किताबें, उसका सब कुछ और तरह का होगा। अभी यहाँ पे ये भी एतराज़ कुछ लोग कर सकते हैं कि अगर आप तालीम पे पैसा नहीं खर्च करते तो फिर आप कैसे अच्छा मुआशरा हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले जो होता है वो पूरी दुनिया में आप देखें, ये जो लोग यहाँ से जाते हैं बाहर लंदन पढ़ने के लिए या किसी और बड़े यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने के लिए, तो वहाँ पे वो कैसे एक अच्छी चीज़, एक ही बंदा वहाँ से पढ़ के आता है तो वो मुख्तलिफ शोबों में चीज़ें सीखता है, तो वो कैसे एक जैसी होती हैं। वो इसलिए होती हैं कि वहाँ पे निज़ाम तालीम एक है। निज़ाम तालीम का एक होना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। इसके नुकसानात बहुत ज़्यादा हैं कि कैसे हम, बच्चा सुबह उठता है, वो घर में बोलता है उर्दू या पंजाबी, वो मस्जिद में भी जाकर उसको सीखने को मिलती है अरबी, और फिर जब वो गली मोहल्ले में बाहर निकलता है, पंजाब का रहने वाला तो वो पंजाबी बोलेगा, कराची का रहने वाला तो वो उर्दू बोलेगा, जो भी उसकी ज़ुबान है वो बोलेगा। लेकिन उसको जाके स्कूल में जहाँ पे उसको परेशानी होती है वो ये है कि उसका ही हम उम्र बच्चा बच्ची वो उसके जैसी किताबें नहीं पढ़ रहा। तो उससे क्या होता है, जो आगे जाके यही लोग, यही मैं, आप, हम, हमारे बच्चे, यही जाके आगे मुल्क की ब्यूरोक्रेसी बनते हैं, यही मुल्क को चलाते हैं। ये पिछले अरसे इसमें हुआ क्या कि यकसा निज़ाम तालीम नहीं रहा, जिसकी वजह से लड़के लड़कियां सब लोग किताबें अलग-अलग पढ़ते गए और अलग-अलग अपनी जो जिस किस्म की भी किसी को कोई सरकारी जॉब मिली वो गया। अब उसने जाकर उस निज़ाम को ठीक करना चाहा अपने पढ़े हुए तदरीसी अमल के मुताबिक, जिससे निज़ाम ख़राब हुआ। क्यों? उस निज़ाम ख़राब कैसे हुआ कि उसने जो कानून बनाना चाहा वो नहीं बन सका, उसने जो चीज़ करना चाहिए वो नहीं हो सकी। वो कैसे कि उसने जो निज़ाम में तालीम पढ़ा, उसका जो सीनियर था उसने वो निज़ाम तालीम नहीं पढ़ा हुआ, या उससे जो जूनियर था उसने वो निज़ाम तालीम नहीं पढ़ा हुआ। इसके बहुत सारे नुकसान हैं। अभी ये पहला सिस्टम है जो 2021 में मुकम्मल होगा कि प्राइमरी की सतह तक तमाम तलबा और तालबात को एक जैसी किताबें दी जाएंगी, एक जैसा मवाद होगा उनका, वो एक जैसी ही चीज़ पढ़ के निकलेंगे कि खा बच्चा। अभी देखें ये बहुत ज़्यादा परेशानी होती है कि मिसाल के तौर पे किसी ज़िले का बच्चा दूसरे ज़िले में जाके जब किसी स्कूल में दाखिल होता है तो उस ज़िले की ही किताबें अलग हैं। आप शहर को छोड़ें, मुल्क को छोड़ें, आप हर चीज़ छोड़ें कि एक ज़िले से जब बच्चा बच्ची लड़का लड़की दूसरे किसी ज़िला में गया तो वहाँ के ज़िले के स्कूल की किताबें मुख्तलिफ होंगी, वहाँ के ज़िले की हर चीज़, वहाँ की कापियाँ, किताबें, हर चीज़, निज़ाम, उसकी सोच बदल जाएगी। यही चीज़ मुआशरे को ख़राब करती है। इससे क्या होता है कि अब कई तरह की सोच के लोग पैदा हो रहे हैं, कई तरह की सोचें आपके मुल्क में इकट्ठी हो रही हैं, जिससे मुआशरे का निज़ाम नहीं चल सकता। देखें जैसे ही कोरोना आया पूरी दुनिया में, पाकिस्तान में भी आया, ये प्राइवेट स्कूल के जो मालिक हैं इन्होंने क्या किया, इन्होंने किया कि स्कूल्स बंद कर दिए, सब सारे स्कूल बंद थे, बच्चे स्कूल नहीं जा रहे, उनको व्हाट्सएप पे उनको वो जो 2-3 और ऐप्स हैं उन पर उनको पढ़ाई करवा रहे थे बराए नाम। आपको भी पता है कि ऑनलाइन का पाकिस्तान में कितनी तरक्की हुई है, आईटी में कितना ज़बरदस्त सारा कुछ काम हुआ है, तो उसके हिसाब से सब बच्चे, सब बच्चियाँ, सब लड़के लड़कियाँ, सबकी शिकायत, सबकी गर्दिश करती रही टीवी पे भी, सोशल मीडिया पे भी कि कैसे उनको तालीम हासिल करने में मुश्किलात हो रही हैं।
یہ اسکول کے مالکوں نے کیا کیا، یہ جو پورا ایک مافیا ہے، یہ ایک مافیا ہے. اگر کوئی کسی ملک کا وزیر اعظم بار بار مافیا کا ذکر کرتا ہے نا کہ مافیا ہمیں ترقی نہیں کرنے دے رہا، تو اس کا مطلب ہے کہیں پہ مافیا موجود ہے. اس مافیا نے کیسے کیچ کیا ہماری پبلک کی پوری عوام کے ذہن کو کہ میرا بچہ کہاں پہ پڑھتا ہے جی، میرا بچہ پڑھ رہا ہے 10,000 روپے ماہانہ اسکول والے 10,000 روپے ماہانہ والے اسکول میں، میرے بچے کی کتنی فیس ہے جی، اتنی فیس ہے. یہ جو چیز انہوں نے پرسیپشن سیٹ کیا نا پبلک کے ذہن میں کہ جتنا آپ مہنگے اسکول میں پڑھیں گے اتنے ہی زیادہ آپ کا بچے کو اچھی تعلیم ملے گی، یہ تاثر غلط ہے. کیونکہ آگے جو پڑھا رہا ہے بچے کو استاد، اس کو ان لوگوں نے اس کورونا کے دوران تنخواہیں تو دی نہیں، تنخواہیں کھا گئے، تنخواہیں سب بچے. ابھی کچھ عرصہ پہلے یہ کورونا کے دوران پشاور کے 2 اسکول ٹیچر تھے، وہ بیچارے ریڈی لگا کے کچھ بیچ رہے تھے، ان کے پاس بڑی بڑی ڈگریاں تھیں. ٹھیک ہے، مسئلہ کہاں پہ آیا؟ یہ جو پورا مافیا ہے یہ اس نظام تعلیم کو نافذ نہیں ہونے دے رہا تھا، یہ اس میں روڑے اٹکا رہا تھا. لیکن پھر بھی آپ کو پتا ہے کہ حکومت ہوتی ہے، حکومت نے فیصلہ کیا کہ اس مافیا کو توڑا جائے، اس کا مقابلہ کیا جائے. اور ہم جو 22 کروڑ لوگوں کا جو بار بار ہمارے ملک کے بڑے تبصرہ نگار یا کالم نگار ہمیں ہجوم کہتے ہیں، وہ کیوں ہجوم کہتے ہیں؟ اگر آج سے 50، اگر کسی کی عمر اس وقت 70 سال ہے یا 60 سال ہے، وہ جب اپنے بچپن میں جاتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ وہ جب پنجم کلاس میں تھا، وہ یا جب اس نے میٹرک کی تو اس کو ہر چیز یکساں تھی، وہ ملک میں کہیں بھی تھا تو یکساں تھا، ہم پوری قوم تھے. اس نظام تعلیم نے آ کر اس منفرد نظام تعلیم نے آ کر ہمیں کیا کیا؟ ہمیں ہجوم بنا دیا، ہمیں قوم نہیں رہنے دیا. وہ کیسے کہ دیکھیں، انگلش بولنا بہت اچھی بات ہے، انگلش کا آنا بہت اچھی بات ہے، انگلش صرف ایک زبان ہے. اس کو اگر آپ صرف ایک زبان کے طور پہ لیں گے تو آپ کو کبھی پریشانی نہیں ہوگی. لیکن ہمارے ہاں کیا کیا گیا کہ بچہ گھر سے کچھ سیکھنے نکلا، اس کو کیا سے کیا سکھا دیا کہ وہ گھر میں پنجابی بولتا ہے، اس کو اسکول میں آدھی اردو، آدھی انگلش، آدھی پنجابی. ان چیزوں سے کیا ہوا کہ ملک میں جو ہمارے نوجوان طبقہ تھا، جو ہمارے لوگ تھے، وہ چلے گئے کہ دکھاوے کی طرف. وہ ایک جو پروفیشن ہوتا ہے نا پڑھائی کا، وہ پڑھائی کی طرف نہیں گئے، وہ دکھاوے کی طرف چلے گئے کہ کچھ بھی کہنا ہے تو وہ انگلش میں کہنا ہے آپ نے. اگر آپ انگلش میں کہتے ہیں تو آپ پڑھے لکھے ہیں، اگر آپ انگلش میں نہیں کہتے کوئی بات تو آپ پڑھے لکھے نہیں ہیں. قائد اعظم محمد علی جناح نے اگر اردو کو قومی زبان کا خطاب دیا یا اردو کو قومی زبان قانونی طور پہ بنایا تھا، اس کے پیچھے بہت بڑی وجہ تھی کہ ہم اس انگلش سے جو انگلش کا جو اثر ہے نا، اس کو ختم کر سکیں. انگلش کو صرف ایک بطور زبان استعمال کریں. اور جتنے بھی انگلش اسکولز ہیں، جتنے بھی انگلش اسکول مالکان ہیں، آپ ان کا ہی دیکھ لیں کہ چند اسکول ہیں، ان کی فیس ہوگی کلاس پنجم کے بچے کی 2,000، اور اس کے ساتھ ہی ایک اسکول ہوگا، اس کے کلاس پنجم کے بچے کی فیس ہوگی 20,000. یہ کیوں؟ یہ میرے اور آپ کے بچوں کے ساتھ دشمنی ہے. ان کو کوئی چیز نہیں سکھائی جا رہی. کل کو وہ جا کے کوئی بیوروکریٹ بنے گا، اس نے جو نظام تعلیم پڑھا ہے وہ اس کے مطابق اپنے ملک کو چلائے گا. یہ بہت بڑا نقصان ہے. اور یہ ایسے نہیں ہوتا، یہ باہر کی جو ایجنسیز ہوتی ہیں وہ باقاعدہ ایک جال پھیلاتی ہیں، وہ باقاعدہ ایک طریقہ کار سے کسی ملک کو تباہ کیا جاتا ہے. کسی بھی ملک کو تباہ کرنے کے لیے اس کا تعلیمی نظام سب سے پہلے تباہ کیا جاتا ہے. ابھی ایسا ہی ہوا، دیکھیں نا، یونیورسٹیز کے کتنے لوگ تھے جو یہ کورونا کے دوران جن کی شکایت، جو ڈیلی خبروں کی زینت بنتے تھے کہ ہمیں یہ چیز میسر نہیں، ہمیں یہ چیز میسر نہیں. وہ کیسے کہ اگر یکساں نظام تعلیم ہوتا، اس پہ کام کیا گیا ہوتا تو کسی کو پریشانی نہ ہوتی کہ مجھے اگلے پیپر میں کیا سوال آئے گا اور میں کس استاد کے پاس جا کے پڑھوں، یا میں گھر میں بیٹھ کے پڑھوں، یا میں اکیلا کچھ کروں. ایسا بالکل تھا ہی نہیں. کچھ لوگوں نے دیکھا کہ بیچارے جنہوں نے آن لائن کلاسیں لینی تھی وہ پہاڑوں پہ چڑھے ہوئے اپنے لیپ ٹاپ کے ساتھ، اپنا ایک چھوٹا سا ساتھ وہ سسٹم اٹھایا ہوا ہے اور کلاسیں لے رہے ہیں. تو یہ جو اس حکومت نے ایک اچھا کام کیا ہے کہ یکساں نظام تعلیم 2021 تک پرائمری کی سطح پہ نافذ ہوگا، پھر اس کے بعد جائے گا مڈل میں، پھر اس کے بعد ہائی میں، پھر اس کے بعد آگے آگے جیسے جیسے ریاست پاکستان فیصلے کرتی جائے گی کہ اب ہمیں یکساں نظام تعلیم کی طرف جانا ہے اور ہمیں باہر کے لوگوں کے ٹریپ میں نہیں آنا. ہمیں اس میں وہ ٹوٹی پھوٹے ٹیڑے منہ کر کے انگلش بولنے کی طرف ہمیں نہیں جانا. ہمیں ایک قوم بننا ہے. اگر آپ کو ایک قوم بننا ہے تو اس کے لیے آپ کو تھوڑی قربانی دینا پڑے گی. ابھی میں آپ کو مثال دیتا ہوں 3 ملکوں کی کہ جن ملکوں کے لوگوں کو انگلش بہتر آتی ہے، اچھی آتی ہے، لیکن وہ انگلش بولتے نہیں. اب چائنا جائیں، اب چائنا میں کسی چائنیز سے بات کریں گے انگلش میں، وہ آپ کو جواب دے گا چائنیز میں، کیونکہ وہ اپنی زبان کو ترجیح دیتے ہیں. اس کے بعد آپ چلے جائیں اٹلی میں. اٹلی میں آپ جائیں گے، آپ اٹلی میں کسی سے بھی انگلش میں بات کریں گے، وہ آپ کسی دفتر میں چلے جائیں، آپ بات انگلش میں کریں گے، وہ جواب آپ کو اٹالین میں دے گا. اس کے بعد آ جائیں آپ ایران میں.
آپ ایران میں چلے جائیں، ایران میں آپ بات کریں گے انگلش میں، وہ جواب دے گا آپ کو اپنی ہی زبان میں۔ اس کے بعد آپ سعودی عربیہ چلے جائیں، ان عرب ملکوں میں چلے جائیں، آپ بات کریں گے انگلش میں، ٹھیک، کاروبار سے ہٹ کے جو کاروباری لیول پہ انگلش بولی جاتی ہے اس چیز کا آنا ضروری ہے، لیکن آپ عام حالات میں کسی سے انگلش میں بات کریں گے وہ آپ کو عربی میں جواب دے گا۔ کیوں؟ اس کو انگلش بولنے میں فخر نہیں، اس کو اپنی عربی، پرشین، رشین، جو بھی اس کی زبان ہے، چائنیز، اٹالین، اس کو اس پہ فخر ہے۔ تو ہمیں الحمدللہ ہماری حکومت نے یہ جو کام کیا ہے کہ اردو کی اہمیت کو سمجھا جائے اور اس نظام تعلیم کو 2021 تک پرائمری کی سطح پہ نافذ کیا جائے اور پھر آنے والے ادوار میں اس کو پورے ملک میں نافذ کیا جائے، تاکہ ہماری اردو زبان بھی الحمدللہ ایک زبان بن سکے۔ ایک جو ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح نے ہمیں عہد دیا تھا کہ اردو ایک قومی زبان ہے، ہم اس قومی نظام تعلیم پہ عمل پیرا ہو کر اپنے ملک کی ترقی میں اپنے ملک کے اداروں کا ہاتھ بٹا سکیں۔ الحمدللہ دعا کریں اسی طرح پاکستان ترقی کرتا رہے۔ اور اگر آپ کو اچھا لگے کہ ڈیجیٹل تبصرہ کی ٹیم آپ کو اچھی خبریں اور پاکستان کے مستقبل کے ساتھ منسلک خبریں دیتی ہے تو پلیز ڈیجیٹل تبصرہ کو جوائن کریں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔